बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अभी हम लोग जिस सूरह की तफसीर पढ़ने जा रहे हैं और जिस सूरह का तर्जुमा पढ़ने जा रहे हैं वो है सूरतुल बुरूज। सूरतुल बुरूज। अच्छा, इस सूरह में क्या मजमून है, क्या टॉपिक इसके अंदर बयान की गई है, उसको समझिए। सबसे पहले ये सूरह जो है मक्के में मुसलमानों के जो हालात थे उस वक्त नाजिल हुआ है। ये सूरा मक्के मुकर्रमा में उस वक्त नाजिल हुआ जब मुसलमान कुफार और मुशरिकीन की तरफ से सख्त आजमाइश गुजर रहे थे। मक्के के जो कुफार और मुशरिकीन थे वो मुसलमानों को बहुत ज्यादा तकलीफें पहुंचा रहे थे और सता रहे थे। तो वो एक आजमाइश का और एक इम्तिहान का वक्त था। तो उस वक्त अल्लाह ताला ने ये सूरत नाजिल फरमाकर मुसलमानों को साबित कदमी के साथ खड़े रहने की और सब्र की अल्लाह ताला ने तालीम दी। यानी डरे बगैर और हिम्मत हारे बगैर पूरी मजबूती के साथ जमे रहने की अल्लाह ताला ने इस सूर्य के जरिए मुसलमानों को तालीम दी। ये सूर्य के अंदर क्या है? इसके अंदर दो चीजें हैं। पहली चीज तो ये है कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बिअसत से पहले, यानी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नबी बनाकर भेजे जाने से 40 साल कबल एक वाकया पेश आया अस्हाबुल उखदूद का, जिसको इंशाल्लाह हम लोग आगे तफसील से पढ़ेंगे। उस वक्त हजरत ईसा अलैहिस्सलाम का दीन चल रहा था। तो शार्ट में ये है, शार्ट में बता रहा हूँ, फिर इंशाल्लाह तफसील से आगे पढ़ेंगे। वाकया ये है कि उस वक्त यहूदी बादशाह था और ईसाई मजहब के जो लोग थे वो उस वक्त ईमान वाले कहलाते थे। तो उनको, यानी जो अल्लाह ताला पर ईमान लाए और हजरत ईसा अलैहिस्सलाम को अपना नबी मानकर चल रहे थे, उन लोगों पर उसने जुल्म किया। जुल्म क्या किया कि एक बहुत बड़ा गड्ढा खोदकर उसमें आग भर के उसमें उन तमाम मुसलमानों को डाल दिया गया जो अल्लाह को एक मानते थे और हजरत ईसा को अपना नबी मानते थे। तो उन पर आजमाइश आई, लेकिन वो लोग उस आजमाइश में जमे रहे, डरे नहीं। उस वक्त का जो बादशाह था उन्हें जो तकलीफें पहुंचाए वो तकलीफें बर्दाश्त करे, लेकिन अपने ईमान से पीछे नहीं हटे। तो अल्लाह ताला का अजाब भी आया। किस पर? जो बादशाह और उसके लोग थे उस पर अल्लाह का अजाब आया। अजाब आकर अल्लाह ताला ने उनको हलाक व बर्बाद कर दिया। वही आग जिसमें उन लोगों ने ईमान वालों को जलाया था, वही आग उन लोगों को जलाकर खाकर खत्म कर दी। तो ये अजाब उन पर आया था। दो चीजें इसमें। पहली चीज मुसलमानों के लिए वो ये कि हालात पर मुसलमानों को सब्र करना चाहिए और अपने ईमान के मामले में पीछे नहीं हटना चाहिए। पहली चीज। दूसरी चीज ये कि दूसरी चीज है इसके अंदर, जो कुफार व मुशरिकीन है उनके लिए वार्निंग है कि अगर वो ईमान वालों के साथ छेड़छाड़ करते हैं, तकलीफ पहुंचाते हैं, जुल्म करते हैं, तो उनका अंजाम भी वही होगा, उनको भी अल्लाह की तरफ से जरूर सजा मिलेगी। तो ये दो चीजें इस सूरह के अंदर बयान की गई। समझ में आ गया? सूरत सूर सूरह का क्या मजमून है। अब आगे तर्जुमा देखें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। والسماء ذات البروج واليوم الموعود وشاهد ومشهود قتل أصحاب الأخدود۔ शुरू अल्लाह के नाम से जो बेहद मेहरबान और निहायत रहम करने वाले हैं। कसम है बुर्जों वाले आसमान की। कसम है बुर्जों वाले आसमान की। कसम है बुर्जों वाले आसमान की। यहाँ आसमान से मुराद
وہ नीलगुं फिजा है। नीलगुं फिजा बोले तो वो स्काई ब्लू फिजा है जो हमें नजर आती है और जिसको हम आसमान कहते हैं। बुर्ज के माने असल में बड़े महल के हैं। हसन बसरी रहमहुल्लाह और बाज मुफस्सिरीन की राय है कि इससे वो सितारे मुराद है जो फिजा में ठहरे हुए हैं और जो यकीनन अल्लाह की निशानियों में एक बड़ी निशानी और उसकी कुदरत का मजहर है कि ये सब एक ही फिजा में तैर रहे हैं, लेकिन इनमें कोई टकराव नहीं होता। लाखों साल से गर्दिश लगा रहे हैं, यानी घूम रहे हैं, लेकिन उनकी रफ्तार में कोई फर्क नहीं। इससे वो बुर्जे मुराद है जो कदीम जमाने में अहले नुजुम ने मुतय्यन किए थे, जिसकी तादाद 12 है और उनका ख्याल था कि सूरज हर बुर्ज में 1 महीना रहता है, रुकता है। उसकी कोई हकीकत नहीं है, मौजूदा साइंस भी उसको कबूल नहीं करती। वो समाई दातिल बुरूज, कसम है बुर्जों वाले आसमान की। अल्लाह ताला ने यहाँ पर आसमान की कसम खाई और उन बुर्जों की कसम खाई जो आसमान में रहते हैं, जिसको आप यूं कह सकते हैं कि जो सैयारे हैं, जिसे क्या कहते हैं हम लोग, प्लूटो वगैरह जो रहते हैं, प्लैनेट्स, जिसे प्लैनेट्स कह सकते हैं हम लोग, उसकी अल्लाह ताला कसम खा रहे हैं, आसमान की और प्लैनेट्स की, कि वो सारे के सारे अल्लाह की कुदरत का मजहर है। यानी अल्लाह की कुदरत को पहचानने के लिए, अल्लाह की कुदरत को जानने के लिए वो सारे के सारे प्रूफ्स है। कितने सारे प्लैनेट्स है, उसका सिस्टम अल्लाह ताला आसमान में चला रहा है, आज तक उसमें कोई गड़बड़ नहीं। तो ये अल्लाह की कुदरत की एक निशानी है, तो अल्लाह उसकी कसम खा रहे हैं। उसके बाद देखिए, वल्यौमिल मौऊद, उस दिन की जिसका वादा किया गया है, यानी कयामत के दिन का। मौऊद लौट कर जाने वाला दिन, और इसी तरह वादा किया गया दिन, वादा किया गया दिन यानी कयामत के दिन की भी अल्लाह ताला यहाँ पर कसम खा रहे हैं। व शाहिद व मशहूद, और हाजिर होने वाले दिन की और उसकी जिसमें हाजिर हुआ जाता है। हाजिर होने वाले दिन और जिस दिन हाजिर हुआ जाता से कौन सा दिन मुराद है, इसमें मुफस्सिरीन के दरमियान इख्तलाफ। लेकिन हजरत अबू हुरैरा रजी अल्लाह ताला अन्हु की एक रिवायत जो खुद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मरवी है, उसको अच्छी तरह वाजी कर देती है कि यौम मौऊद से मुराद क़यामत का दिन है, शाहिद से जुमा का दिन और मशहूद से अरफा का दिन, यानी 9 ज़िलहिज्जा का दिन। इमाम तिरमिजी ने इस हदीस को नकल किया है, हसन यानी मोतबर करार दिया है। वशाहिद व मशहूद, शाहिद व मशहूद यानी जुमा का दिन, अरफे का दिन, 9 ज़िलहिज्जा का दिन होगा क़यामत। और क़यामत जो आएगी वो जुमा का वो दिन जुमा का होगा और तारीख 9 ज़िलहिज्जा की होगी। उसी को अल्लाह ने यहाँ पर बयान किया। कुतिला अस्हाबुल उखदूद, के खंदकों वाले मारे गए। यहाँ पर पूरे के पूरे वाक़े की तफसील बयान की गई। अच्छा, देख सकते कि क्या हुआ था। हुआ ये कि हदीस में इसकी तफसील मिलती है। हजरत सुहैब रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से रिवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, पहली कौमों में एक बादशाह था जिसका एक जादूगर था। बादशाह का एक जादूगर था। जब जादूगर बूढ़ा हो गया तो उसने बादशाह से कहा कि मैं बूढ़ा हो गया हूँ, इसलिए किसी नौजवान को मेरे पास भेज दें कि मैं उसको जादू सिखा दूं। बादशाह ने एक नौजवान को उसके पास भेज दिया। वो जब जाता तो उसके रास्ते में एक राहिब यानी ईसाई दरवेश की खानका मिलती। ईसाई दरवेश बोले तो जिस तरह हिंदुओं में साधु रहते वैसा एक ईसाइयों के दरवेश थे और उनकी खानका थी। खानका बोले तो ऐसी जगह जहां पर खुदा को याद किया जाता है, जहां पर इस्लाम की तरबियत की जाती है, वो थी।
تو وہ اس کے پاس بیٹھ جاتا. پھر جب وہ دیر سے جادوگر کے پاس پہنچتا تو وہ اس کی سرزنش کرتا بولے تو اس کو سزا دیتا تھا, مارتا تھا. نوجوان نے راہب سے شکایت کی تو اس نے تدبیر بتائی, پلان بتایا کہ جب تم جادوگر کے یہاں تاخیر سے پہنچو تو کہہ دو کہ میرے گھر والوں نے روک لیا, یعنی گھر میں لیٹ ہو گئی بول کر بولو. جب گھر پہنچو جب گھر پہنچنے میں دیر ہو تو کہہ دو کہ جادوگر کے یہاں دیر ہو گئی. بہرحال یہ سلسلہ چلتا رہا. وہ نوجوان ایک جادوگر کے پاس بادشاہ ایک نوجوان کو بھیجا تھا. اس کا کام کیا تھا بولتے تھے, جا کر جادو سیکھنا. لیکن وہ بیچ میں ایک راہب یعنی عیسائیوں کے ایک اللہ کے ولی انہوں وہاں پر رہتے تھے. تو ان کے پاس جانا آنا شروع کرے تو انہوں ان کو توحید کی اور ایک اللہ کی طرف اور توحید کی طرف انہوں ان کو بلاتے تھے. اس نوجوان ایسا ہوتا تھا. نوجوان راہب کے پاس بھی جاتا تھا, یعنی عیسائی اللہ والے کے پاس بھی جاتا تھا, اور ساتھ میں جادوگر کے پاس بھی جاتا تھا. اچھا, ایک دن کیا ہوا؟ بہرحال ایک دن ایسا ہوا کہ راستے میں ایک شیر ملا. راستے میں شیر تھا جس کے خوف سے سارے لوگ رکے ہوئے تھے. نوجوان نے سوچا کہ آج اس بات کا موقع ہے کہ ہم آزما لیں کہ جادوگر بہتر ہے یا راہب. کیا ہوا, راستے میں شیر کھڑا ہوا تھا. شیر سے ڈر کر سارے لوگ بھی کھڑے ہوئے تھے. تو اب یہ جو نوجوان تھا جو جادوگر کے پاس بھی جاتا تھا, راہب کے پاس بھی جاتا تھا, اس کے دماغ میں ایک آئیڈیا آیا. وہ یہ تھا کہ اب آزمانے کا وقت ہے. اب دیکھنا ہے کہ جادوگر زیادہ پاورفل ہے یا راہب زیادہ پاورفل ہے, کون صحیح ہے. چنانچہ اس نے ایک پتھر اٹھایا اور یہ کہتے ہوئے شیر پر پھینکا کہ اگر آپ کے نزدیک راہب کا عمل جادوگر کے عمل سے زیادہ پسندیدہ ہے تو اس کو مار دیجئے. پتھر اٹھا کر یہ بول کر پھینکا نوجوان تاکہ لوگ جا سکے. شیر اس کے پتھر سے مر گیا اور لوگ چلنے لگے. اس نے آ کر راہب کو یہ ماجرا سنایا. یہ پورا کا پورا جو کچھ چلا تھا وہ سنایا. راہب نے کہا, بیٹے آج تو تم مجھ سے بہتر ہو گئے ہو اور تم کو جو ترقی حاصل ہوئی وہ میں دیکھ رہا ہوں. البتہ عنقریب تمہاری آزمائش ہوگی, تمہارا ایگزام ہوگا, تمہارا امتحان ہوگا. تو اگر ایسی نوبت آئے تو میرے بارے میں بتانا نہیں. چنانچہ اب یہ صورتحال ہو گئی کہ اس کی دعا سے اندھے اور مبروس شخص کو صحت حاصل ہونے لگی. اندھے لوگوں کو بینائی آنے لگی. مبروس بولے تو جو برس کی بیماری رہتی ہے نا, یعنی لوگ سفید ہو جاتے, تو اس کی دعا سے وہ ایسے بیماریاں جو کبھی کیور نہیں ہوتے وہ کیور ہونے لگے تھے. وہ مختلف بیماریوں کا علاج کرنے لگا. اچھا, جب ایسا ہونے لگا تو کیا ہوا, بادشاہ کے ایک ہم نشین یعنی ساتھ میں بیٹھنے والے کو بھی اس کی خبر ہوئی جو اندھا تھا, نابینا تھا. وہ ڈھیر سارا تحفہ لے کر حاضر ہوا اور کہنے لگا, اگر تو نے مجھے شفا یاب کر دیا تو یہ سب کچھ تمہارے لیے. نوجوان نے کہا, میں کسی کو شفا نہیں دیتا, شفا تو اللہ دیتا ہے. لہٰذا اگر تم ایمان لے آؤ تو میں تمہارے لیے دعا کروں, اللہ تعالیٰ تمہیں شفا عطا فرمائے. وہ ایمان لے آیا اور اللہ تعالیٰ نے شفا عطا فرمائی. جب وہ بادشاہ کے پاس معمول کے مطابق آ کر بیٹھا تو بادشاہ نے پوچھا, تمہاری آنکھ کس نے لوٹائی؟ اس نے کہا, میرے رب نے. بادشاہ نے پوچھا, کیا میرے سوا بھی کوئی رب ہے؟ اس نے کہا, میرا اور آپ کا رب تو اللہ ہے. بادشاہ نے اس کو اتنی تکلیف پہنچائی کہ وہ مجبور ہو کر اس نے نوجوان کا ایڈریس بتا دیا, پتہ بتا دیا.
تمہاری آنکھ کس نے لوٹائی؟ اس نے کہا کہ اچھا. پھر اس کے بعد بادشاہ اس کو تکلیف پہنچایا یعنی اپنے آدمی کو، تو انہیں نوجوان کا ایڈریس بتا دیا. بادشاہ کے حکم سے وہ نوجوان حاضر کیا گیا. بادشاہ نے پوچھا تم اب جادو میں اس مقام پر پہنچ گئے کہ اندھے، برس زدہ اور ایسے ویسے شخص کو بھی صحت مند کر دیتے ہو؟ نوجوان نے کہا میں کسی کو شفا نہیں دیتا، شفا تو اللہ دیتا ہے. بادشاہ نے اس بات پر اس کو اتنی تکلیف دی کہ بالآخر اس نے راہب کا نام بتا دیا. راہب حاضر کیا گیا. بادشاہ نے مطالبہ کیا کہ تم اپنے دین سے باز آ جاؤ، لیکن جب وہ باز نہیں آئے تو سر پر آرا رکھ کر 2 ٹکڑے کر دیے گئے. پھر بادشاہ کے ہم نشین کو لایا گیا. فرسٹ کیا کرے؟ راہب کو مار ڈالے. پھر اس کے بعد جو بادشاہ کا آدمی تھا، بادشاہ کے ساتھ بیٹھنے والا جو ایمان لایا تھا، اس سے بھی یہی مطالبہ کیا گیا، اس سے بھی یہ ڈیمانڈ کیا گیا. وہ بھی دین حق کے چھوڑنے پر آمادہ نہیں ہوا، اس کو بھی اسی طرح آرے سے چیر دیا گیا. پھر وہ نوجوان لایا گیا، یہی مطالبہ اس کے سامنے رکھا گیا، اس نے بھی انکار کر دیا. تو بادشاہ نے اس کو اپنے درباریوں کے ایک گروپ کے حوالے کیا کہ اسے فلاں پہاڑ کی چوٹی پر لے جاؤ، وہاں پہنچ کر بھی اگر یہ اپنے دین کو چھوڑنے پر آمادہ ہو جائے تو ٹھیک ہے، ورنہ اس کو وہیں سے پھینک دیں. شارٹ میں بتا دیتا ہوں، بہت لمبا ہے. کیا ہوا کہ اب 2 لوگوں کو تو مار دیا گیا. کس کو؟ راہب کو اور بادشاہ کے آدمی کو. اب نوجوان تھا جس کو بادشاہ جادو سیکھنے کے لیے بھیجا تھا، اب وہ تھا. اب اس کو بادشاہ کیا کرا؟ اپنے درباریوں کو، اپنے لوگوں کو، اپنے سپاہیوں کو دے کر بھیجا کہ اس کو پہاڑ پر لے جاؤ، وہاں لے جانے کے بعد پوچھو، اگر باز آ جاتا ہے چھوڑ دو، نہیں بولے تو پہاڑ سے پھینک دو. یہ نوجوان کو پہاڑ کے پاس لے گیا گیا اور لے جانے کے بعد وہاں پوچھے تو وہ اپنی ہی بات پر اٹل تھا. اچھا، تو یہ لوگ پھینکنا چاہ رہے تھے. اس وقت نوجوان اللہ سے دعا کرا کہ اللہ یہ میرے مقابلے میں تو کافی ہو جا، میرے مقابلے میں تو میری مدد فرما. تو ایسا زلزلہ آیا کہ پہاڑ پورا، زلزلے کی وجہ سے پہاڑ پورا لڑک گیا اور جتنے بھی بادشاہ کے لوگ تھے وہ سب مر گئے. یہ جو نوجوان تھا وہ بادشاہ کے پاس پہنچا. بادشاہ اس کو دیکھ کر پریشان ہو گیا، پوچھا کہ کیسا آ گیا؟ تو اس نے کہا، نوجوان نے، کہ اللہ نے میری مدد کی. پھر بادشاہ کیا کرا؟ اپنے کچھ لوگوں کو ساتھ کر کے بھیجا کہ اس کو کشتی میں سمندر میں لے جاؤ، پوچھو، اگر واپس آ گیا مذہب سے تو ٹھیک ہے، ورنہ اس کو سمندر میں پھینک دے. وہاں گئے اور وہاں بھی یہی ہوا. نوجوان نے اللہ سے دعا کی تو سمندر میں جو لوگ لے گئے تھے وہ لوگ ڈوب کر مر گئے، لیکن جو نوجوان تھا اللہ نے اس کی حفاظت کر لی، وہ نہیں مرا. پھر اس کے بعد بادشاہ پورے پلاننگز کر کے جب تھک گیا تو نوجوان خود بادشاہ کو ایک ایڈوائس دیا. وہ ایڈوائس یہ تھی کہ مجھے اگر مارنا چاہتا ہے تو تیرے پاس ایک چانس ہے، ایک موقع ہے. وہ یہ ہے کہ سارے لوگوں کو جمع کرنے کے بعد مجھے سولی پر چڑھا، پھر ایک تیر نکال کر یہ کہتے ہوئے کہ اللہ کے نام سے جو اس نوجوان کا رب ہے کہہ کر وہ تیر پھینک، میں مر جاؤں گا. چنانچہ ایسا ہی ہوا. بادشاہ نے سب لوگوں کو جمع کیا اور تیر نکال کر یہ اس اللہ کے نام سے جو اس نوجوان کا رب ہے بول کر پھینکا تو وہ نوجوان شہید ہو گیا. اب جب لوگوں نے یہ دیکھا تو سارے لوگ اسلام قبول کرنے لگے اور بہت سارے لوگ مسلمان ہو گئے. جب بادشاہ کو یہ اس بات کی خبر ملی کہ سارے لوگ اسلام کی طرف ہیں تو اس نے ایک بڑی کھائی کھدوائی، یعنی بہت بڑا گڑھا کھدا کر اسے آگ سے بھر دیا اور ان تمام لوگوں کو جو اللہ پر ایمان لاتے تھے ان کو اس کے اندر ڈالتا گیا، یہاں تک کہ وہ
جو آگ تھی وہ آگ بھڑکی اور اس بادشاہ کو اور اس کے ساتھ والے لوگوں کو اپنے اندر لے کر ختم کر ڈالی. اچھا، اب یہ کہ اب کچھ باتیں اس واقعے کے متعلق وہ کیا ہے. یہ واقعہ حضرت عیسیٰ کے بعد، حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے بعد اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے پہلے پیش آیا. اور یہ راہب اور نوجوان اور ان کی پیروی کرنے والے اصل عیسائیت پر قائم تھے. انہوں حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے دین پر قائم تھے. مشہور صاحب علم ضحاک سے نقل کیا گیا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے نبی بنائے جانے سے 40 سال پہلے یمن میں یہ واقعہ پیش آیا. کہاں پیش آیا؟ یمن میں پیش آیا 40 سال پہلے. اور جو لوگ اس طرح زندہ جلا دیے گئے ان کی تعداد 80 سے زیادہ تھی. اور جس بادشاہ نے یہ حرکت کی اس کا نام یوسف بن شراحیل حمیری تھا. نیز نقل کیا جاتا ہے کہ اس مومن نوجوان کا نام عبداللہ بن سامر تھا. حضرت عبداللہ بن عباس سے منقول ہے کہ بالآخر یہ آگ 40 ہاتھ بلند ہوئی اور اس نے بادشاہ اور اس کے مددگاروں کو بھی اپنے لپیٹ میں لے لیا. تو یہ واقعہ پیش آیا. اصحاب الاخدود بولے تو کون بولے تو وہ لوگ جو اس وقت وہ کھائی والے بولے تو وہی وہ کھائی کے اندر ڈال کر جو جلا دیے گئے، ان کے واقعے کو اللہ تعالیٰ نے اس کے اندر بیان کر کے مسلمانوں کو جو مکے میں تکلیفیں دیے، جن کو تکلیفیں دی جا رہی تھی، ان کو اللہ نے اس بات کی دعوت دی کہ وہ صبر کرے اور جمے رہے. اور اس واقعے کے ذریعے اللہ نے ان مشرکین و کفار کو یہ خبردار کیا کہ اگر ایسے ہی تم ظلم کرو گے تو تمہارے اوپر بھی عذاب آئے گا. تو یہ دو چیزیں اس واقعے کے اندر بیان کی گئی ہیں. تو آگے کا جو ہے انشاءاللہ کل پڑھیں گے. آگے کا ترجمہ انشاءاللہ کل پڑھیں گے. ٹھیک ہے، ابھی آپ لوگ اس کا ترجمہ اور تفسیر جو واقعہ میں نے آپ کو بتایا اس کو ذہن میں رکھیے. اگر کچھ ڈاؤٹ ہے تو پوچھ سکتے ہیں.